मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वसीम अख्तर कराची के मेयर मुंतखब। नताइज आने के बाद मीडिया से बात करते हुए वसीम अख्तर ने कराची के लोगों का शुक्रिया अदा किया और डीजी रेंजर्स को मुखातिब करके उन्हें यकीन दहानी दिलाई कि उनकी जमात रेंजर्स के साथ खड़ी है। MQM की ही अगर मजीद बात करें तो कल रात फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद लंदन से जमात के दीगर रहनुमाओं ने, जिनमें वासिर जलील शामिल हैं, ये कहा था कि मुत्तहिदा के सरबराह अभी भी उनके कायद ही हैं और ये कि अहम फैसले अब भी वही लेंगे। उसके बाद रात गए मुत्तहिदा के कायद का अपना बयान आया, जिसमें उन्होंने अपनी सेहत बेहतर होने तक तमाम फैसला साजी और पॉलिसी साजी राबिता कमेटी को सौंपने का ऐलान कर दिया। सिंध के दीगर शहरों में भी आज मेयर, डेप्यूटी मेयर और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन के लिए इंतखाबात हुए। अंदरून सिंध में पीपल्स पार्टी और शहरी इलाकों में MQM के उम्मीदवार कामयाब हुए। कराची में तहरीक इंसाफ के इमरान इस्माइल को नून लीगी कारकुन ने मीडिया से बात करते हुए रोक दिया और इल्जाम लगाया कि जिला गरबी में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार ने तहरीक इंसाफ, नून लीग और पीपल्स पार्टी के इत्तेहाद का हिस्सा होने के बावजूद MQM के उम्मीदवार को वोट दिया। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर हैं जो डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपसे दरख्वास्त है तो सिर्फ इतनी कि आप अपनी राय ज़रूर दीजिए, लेकिन बराए मेहरबानी सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेर बहस। अगर आप हमसे सोशल मीडिया पर रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक पेज है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान _ लगाना मत भूलिएगा एंड बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। जी अच्छा बीबी, पीर के रोज़ से आपने हमें कराची में उलझा के रखा। मैं आपको रात को ही बता दिया था नुसरत साहब कि आज भी हम यही कर रहे होंगे। बिल्कुल दुरुस्त तो है, लेकिन मैं क्या करें? दर हकीकत कराची को अवॉइड करना चाहता हूँ बहुत सारी वजूहात की बिना पर। ओके। सबसे बुनियादी वजह यह है कि मुझे जिस बात का दुख हो रहा है, आज मैं थोड़ा सा संजीदा होने की इजाज़त है मुझे? ऑफ कोर्स, मुझसे एब्सोल्युटली, व्हाई नॉट। रंजीदा भी तो हल्का बिल्कुल सही है, मतलब डेफिनेटली आपकी मेहरबानी। देखो, मुझे ये गुमान था कि ये जो नई नई ईजादात आई हैं, बस आज़ाद, चौकस, मुस्तैद, 24/7 चैनल्स, न्यूज़ बाखबर हर लम्हा, उसके बाद ये ट्विटर एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये इंसानी जहन को खोलेंगे। राइट। इंसानों में बड़ापन आएगा, उनके इल्म में इजाफा होगा, ठीक है, थ्योरेटिकली। लेकिन अब ख्याल आया है कि जैसे ही टेलीविज़न आया था तो वो मशहूर कनेडियन, क्या वो मैक्लूहान जिसका शायद नाम था, उसने इसको कहा ये इडियट बॉक्स है। बिल्कुल। और हमें तो अभी पूरी तरह यहाँ पे डिजिटल मीडिया आया नहीं है जहाँ ये ईजाद हुआ। यानी दुनिया भर में जहाँ कहीं भी मैं ये कह रहा हूँ स्मार्टफोन्स इस्तेमाल होते हैं तो 99% यानी 100 में से 99 सिवाय 1% को छोड़कर तमाम स्मार्टफोन्स में जो सिस्टम इस्तेमाल होते हैं वो अमेरिका के मुतारिफ करवाए। बिल्कुल ठीक है। वहाँ ईजाद हुए, उन्होंने मार्केट किए, उसको फिर मुख्तलिफ कंपनियों ने लेकर आगे सॉफ्टवेयर जो है मेजॉरिटी, फेयर इनफ। वहाँ पर अब थोड़ा सा गिला इस वजह से नहीं होता कि यार चलो हम अपने बारे में कह सकते हैं कि यार हमको पसमानदा मुल्क हैं, तालीम कम है, वगैरह वगैरह वगैरह। दुनिया में टॉप की 20 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें से 20 में से 15 जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका में हैं। ठीक है, ओके। अच्छा, ये सब के होते हुए भी वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप जो है, हाँ बिल्कुल, वो अपने वहाँ के गोरे लोगों के दिलों में जो बरसों से गोरे मर्दों के, नुसरत साहब चले गोरे मर्द ही होते हैं अल्टीमेटली हर जगह। ठीक है, आपका फेमिनिज्म आ जाना चाहिए। उसकी स्पोक्स पर्सन कौन है, मर्द है या औरत है? बहुत से हैं। एक खातून है जो उन्होंने रखी हुई है, एक और बहुत है, एक नहीं है वैसे, एक खातून भी है। अच्छा, सिर्फ एक है? नहीं, मतलब और भी हैं। यानी आपका क्या ख्याल है कि अल्हम्दुलिल्लाह कोई खातून उनकी हामी नहीं? नहीं है, मगर कम ही है। सबसे कम पोल नंबर्स उनके खवातीन में ही होते हैं ना। मुझे अगर अब आप देखिए, अब आप मुझे एक और बहस में जा रही हैं सिर्फ अपनी फेमिनिज्म की खातिर। नहीं, मैं आपको ये मैं आपको जहां पे अपनी बात पर कायम रहिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि एंटी हिलरी क्लिंटन जितने पोल्स हुए हैं
वो ख़वातीन एंटी हुई हैं। नहीं तो एंड स्पेशली उनकी दोनों कैंडिडेट बहुत डिसलाइक्ड है, इसमें तो कोई शक नहीं है। नहीं, लेकिन उसमें ये है कि खास तौर पर जब वो एक जरा थोड़ा सा बहुत ही गंदा सा आ जाए तो वो जी मर्द हैं। नुसरत साहब वाइट मैन सबसे पॉपुलर, फेमिनिज्म जो होता है ना भाई, औरतों के हुकूक का मैं भी बहुत एहतराम करता हूँ, मैं आपके फेमिनिज्म की भी बहुत इज्जत करता हूँ, लेकिन ये जो एक अप्रोच होती है ना, ये वही है जिसका मैं आई एम सॉरी, आई डिडंट मीन टू डिस्ट्रैक्ट यू ना, जिस पे मैं रोना चाह रहा था। जो बात कर रहे थे वो करें। तो 2 दिन से मैंने पूरी कोशिश की, फोकस ये किया, भाई मुबश्शर को लिया कराची से, उन्हें साथ बिठाया, हालांकि वो खुद सिर्फ ये फोकस किया कि यार मिनट टू मिनट डेवलपमेंट को प्योरली फ्रॉम रिपोर्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू अंडरस्टैंड किया जाए और तबसरा आराई से परहेज किया जाए। ठीक है, हो गई बात। उसके बावजूद पीर से लेकर आज ऑन एयर जाने तक मुस्तकिल मुझे ट्वीट अकाउंट्स पर, SMS के जरिए, टेलीफोन कॉलों के जरिए ताना ये दिया जा रहा है कि नुसरत साहब आप बड़े मोहतात बात कर रहे हैं, इनको तो सबका गला दबा के पाकिस्तान मुर्दाबाद ये वो नारे लगाने वालों को किस तरह, हाउ कैन यू लेट देम गो। आप यू वर नॉट जंपिंग टू कंक्लूजन, मेरे ख्याल में ये बात थी, यानी डेवलपिंग स्टोरी थी ना। कहा जा रहा है मुझे बगैर ये जाने हुए, अब मैं जब बात करते हैं तो मुझे अफसोस होता है कि मुसीबत यह है कि यहाँ पे लोगों की यादाश्त बहुत कमज़ोर होती है। बीबी, क्या ये वक्त नहीं था कि इस मुल्क के बड़े बड़े सेलिब्रिटी एंकर्स को उनके इदारे किसी ना किसी तरह बहला फुसला कर या बुली करके मजबूर करते थे कि वो जाकर 90 हाजिरी दें। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, मैं खुद प्रोड्यूसर रही हूं, आई हैव सीन दिस। आपको उस वक्त तक जो है रेटिंग्स इंश्योर नहीं हो सकती थी, क्योंकि कहा जाता था कि जी कराची में सबसे ज्यादा टेलीमीटर्स लगे हुए हैं। जी बिल्कुल, और वो टेलीमीटर्स जो हैं वो MQM के टोटल कंट्रोल में। बिल्कुल। उस वक्त जब लंदन में बैठे हुए साहब ने 5 घंटे की तकरीर की तो मैंने जुर्रत की, मैंने कहा ये क्या 5 घंटे से कौम को जरकमाल बनाया हुआ इंसान। सही, उस वक्त तो कोई भी नहीं बोल सकता था। ठीक है, अब मसला ये है कि यहाँ पे हम स्कोर सेटल करने नहीं बैठे होते। सही है। आप जब कैमरे के सामने बैठकर मैस मीडिया पे जा रहे होते हो तो आपके कंधों पर भारी जिम्मेदारी आयद होती है। यस, सर्टेनली। लंदन में बैठे हुए साहब का जो रवैया है उसके बारे में शुरू दिन से, उस दिन से नहीं जब से वो लंदन गए हैं, पहले से, बल्कि जब मौसूफ यहां पर थे और कराची में खड़े होकर कहते थे 1 2 3, तो उस वक्त अभी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो नहीं था, लेकिन प्रिंट में जो कुछ मैं कह सकता था मैं अपनी राय देने से कभी नहीं रुका। ठीक है, फेयर इनफ, दुरुस्त। लेकिन इस वक्त की क्या सूरत हाल है? इस वक्त की सूरत हाल हकीकत है ना, कुछ हकायक को सामना करना पड़ेगा। वो साहब तो बहुत अरसा वहां बैठे हुए, वहां बैठ के मौसूफ के पास बहुत सारे एजेंट्स ऑफ इन्फ्लुएंस हैं, कोई इधर खींचता है कोई इधर खींचता है। ठीक है, और यहाँ तो वो है नहीं, तो उन्हें अब यहाँ पे जो उनके लोग हैं वो एक और तरह की रियलिटी में, एक और तरह की सूरत हाल में मौजूद है। बिल्कुल ठीक है। अब अगर वो साहब जो भी को हज़ियानी कैफियत में बोलते हैं तो उसमें जी बैन लगा दें, गिरफ्तार करके क्यों नहीं लाते इंटरपोल के जरिए? भाई पाकिस्तान और बरतानिया की एक्सट्राडिशन ट्रीटी नहीं है टू बिगिन विद। किस लॉ के तहत उसको उनको गिरफ्तार करके किस कानून के तहत लाओगे? सही है। दूसरी बात यह है कि बरतानिया अपने शहरी को आपके हवाले क्यों करेगा? आपके हवाले क्यों करेगा? सही बात है। दूसरी बात हुई। बिल्कुल ठीक। तीसरी बात यह है कि जो लोग यहां रह गए हैं, अब वो कहीं अगर इस जोगे हुए हैं कि वो थोड़ा सा अपने आप को डिस्टेंस करके दूरी की तरफ जाएं, वो क्या करें, तो मैं उन्हें कहूंगा नहीं, तुम मुझे कबूल नहीं। ठीक है। अब सवाल यह है कि कराची के हालात को कौन कंट्रोल कर रहा है, मैं या आप? नहीं, नीदर ऑफ अस। हम तो नहीं कर रहे, बिल्कुल भी नहीं। ये फैसला
یہ فیصلہ آپ کو یاد ہوگا ڈرتے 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 جس دن پہلے دن میں اور مبشر بیٹھے ہیں منڈے کے دن تو ہم نے کیا کہا کہ یوں محسوس ہو رہا ہے کہ سارے اسٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کو راستہ دیا جائے. ٹھیک نصرت صاحب, we have to take a break right now. We'll چلیں stop at آگے this چلیں. point. اس پوائنٹ پہ رکتے ہیں, واپس آ کے آج بھی کراچی کی ہی بات کر رہے ہیں despite the fact that نصرت صاحب thinks there are other things also. بہرحال وقفہ لیجیے, وقفے کے بعد واپس آتے ہیں تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو تو لکھ کے ضرور بھیجیں. میں نصرت صاحب کو put it to him. ریاست جو ہوتی ہے نا, ریاست وہ میرے اور آپ کی طرح وہ ٹویٹر اور جذبات اور وقتی اشتعال میں اگر فیصلے کرنے میں آئے تو نقصان ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کو جب کیوس ہوتا ہے نا تو ریاست کا بنیادی فریضہ, یعنی جتنی ڈیولپڈ ریاست ہوگی نا اتنا وہ کیوس کو مینیج کرے گی, مطلب ریاکٹ نہیں کریں گے اور مینیج کریں گے. اوکے فائن. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کراچی کے معاملات کو جو غیر معمولی اختیارات کے ساتھ اور جو غیر معمولی اختیارات یہ بھی صاف لفظوں میں آپ یاد دلانا چاہیے قوم کو, انہوں نے چھینے نہیں ہیں. نہیں ان کو دیے تھے. قومی اسمبلی میں بالکل تمام جماعتوں نے کنسنسس کے ذریعے ان کو یہ اختیارات دیے, اور ان اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے جو میں بار بار کل اور پرسوں کے پروگرام میں آپ کو یاد دلاتا رہا کہ بالآخر یہ فضا آئی کہ منڈے کے دن بات زینب مارکیٹ سے آگے نہیں بڑھی. یس ٹھیک ہے. اور ریکال کریں ماضی کو, اس کے بعد پورا شہر جل سکتا تھا. بھیا یہ ساری فوٹیج ہے ٹیلی ویژن کے اوپر نا. فاروق ستار صاحب کو انہی لوگوں نے اٹھایا جنہوں نے ڈاکٹر عاصم کو اٹھایا تھا, لیکن دوسری صبح انہیں بھیج دیا گیا. جب وہ واپس آنے کے بعد پریس کانفرنس کرنے گئے تھے تو یہ طے ہو گیا تھا کہ کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, ورنہ وہ چھوڑتے ہی کیوں. اب اس میں سے ہم اب کیڑے نکال رہے ہیں. بھائی ایک صاحب گزشتہ 30 سال سے آنکھیں جھکا کر جی بھائی کہہ رہے ہیں, ان کو کھڑا ہونے میں یار کو وقت لگے گا نا, اور انہیں کھڑا ہونے دو. اگر کھڑا نہیں ہونے دو گے اور اس طرح دیوار سے لگاؤ گے تو جیسے 2 دنوں سے میں کہے چلے جا رہا ہوں کہ بھیا ایک ایم کیو ایم وہ ہے جو مجھے اور آپ کو نظر آتی ہے, ٹھیک ہے, ایک ایم کیو ایم دوسری ہے, اور اب ایک تیسری ہے جو لندن میں بیٹھی ہوئی ہے. لندن کے واسع جلیل صاحب نے آ کے ان کو کانٹرڈکٹ کیا تھا نا. مطلب میڈیا میں تو جو کہہ رہے تھے وہ کہہ رہے تھے, لیکن وہ ایک پوائنٹ مل گیا پھر سب کو جو بیٹھے شام کو پروگرام کر رہے تھے. مل گئے نا, تو اس میں ہمیں فی الوقت کون سی ایم کیو ایم براڈر پرسپیکٹو نہیں, obviously جو پاکستان میں ہے کیونکہ وہ آن گراؤنڈ ہیں اور وہی ہیں جو یہاں الیکشن بھی لڑتے ہیں اور جو سب کچھ کریں گے. بٹ وہ واسع جلیل صاحب تھے, ان کے لیڈر ہیں, وہ انہوں نے کہہ دیا تو پھر ایک کنفیوژن ہو گئی نا دوبارہ. لندن میں بہت سارے ایجنٹس آف انفلوئنس بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا میرے اور آپ کے پاس گلمینا لیٹس فیس اٹ, ہم جو بیٹھ کے ٹویٹس اور یہاں پہ میں کیمرے پہ بہت زیادہ دانشور بن رہا ہوں, میرے پاس انفارمیشن گیدرنگ کی وہ صلاحیت اور کیپیسٹی ہے ہی نہیں جو ریاست پاکستان کے پاس. ٹھیک ہے, ڈیفینیٹلی یو آر اب آپ مجھے خود بتائیے کہ یہ جو 15 اگست کو لال قلعے میں نریندر مودی نے جو تقریر کی ہے وہ بغیر سوچے سمجھے کر دی؟ نہیں, سوچ سمجھ کے کی ہوگی, obviously اسٹریٹجی تھی اس کے پیچھے. اس تقریر کے پیچھے اور اس تقریر کے فالو اپ کے طور پر بہت کچھ سوچا گیا ہوگا. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ بھارتی وزارت خارجہ کے سیکرٹری کو صحافیوں کے ایک گروپ نے بہت تنگ کیا, وہاں پہ آف دا ریکارڈ بریفنگ ہوتی. ٹھیک ہے, ٹھیک, اور لیکن اس میں سے اڑتی بات آئی تو انہوں نے کہا صاحب آپ کا تو کوئی وہ آپ کا کیا لینا دینا بلوچستان اور گلگت بلتستان, آپ نے کیا ذکر یہ کر دیا ہے جناب. یہ صحافیوں نے کہا انہیں.
تو آپ کو پتا ہے سیکرٹری خارجہ نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا ڈپلومیسی از ناٹ انسٹنٹ نوڈلز. اچھا مطلب چیزیں کرنے میں ٹائم لگتا ہے، یعنی کہ ایسے نہیں کہ گرم پانی میں ڈالو نوڈلز اور بے تیار. تو اب اس میں کیا معنی چھپے ہوئے ہیں کہ کیا سوچا ہوگا، کیا اسٹریٹجی؟ جی السلام علیکم جی، میاں والی سے کال ہے بھائی. ہلو السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. جی نصرت صاحب سے بات تو کرائے جی. جی میں بات کر رہا ہوں جی. جی سر جی مسئلہ یہ ہے کہ الطاف حسین تو بیٹھا ہوا ہے لندن میں، وہ تو کہتا رہتا ہے دہشت گردی کے بارے. اگو جو ایم کو این کے فاروق ستار ہے دہشت گردی تو یہ کروا رہے ہیں. ایم کو این کے بندے کراچی میں موجود ہے، ان کو رینجر کیوں نہیں پکڑتی جی؟ میرا اب مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو میاں والی میں بیٹھ کر پتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ جو کراچی میں کئی سالوں سے مقیم اور پوسٹڈ رینجر کے افسران ہیں انہیں معلوم نہیں کون کیا کر رہا ہے؟ اور اگر آپ واقعی ایسا محسوس کرتے ہیں تو مجھے تو بڑا خوف میں آنے کی بات ہے. میں بھیا یہی عرض کر رہا ہوں کہ انفارمیشن اطلاعات ریاست کے پاس ہوتی ہے، لیکن فیصلہ سازی کرتے ہوئے بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے. اور اسی کے حوالے سے میں آپ کو پاسبل وجوہات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، جس میں مثال کے طور پر 15 اگست کی تقریر. ٹھیک ہے، دیٹس اے گڈ ایگزامپل کہ ایسے ہی نہیں بول دیا مودی نے، وہ کچھ سوچا ہوگا انہوں نے، اس کے پیچھے اسٹریٹجی آگے کیا کرنا ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے اس طرح کی چیز بولی، پھر انہوں نے یہ اسپیچ دی. اب ان کا اصل مقصد کیا ہے؟ ایک پورا میں آپ سے دوبارہ عرض کر رہا ہوں، جو ایجنٹس آف انفلوئنس کچھ لندن میں گھیراؤ کیے ہوئے ہیں، وہ اصل پیغام یہ بنائے ہوئے ہیں، منصوبہ یہ بنائے ہوئے ہیں. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اگلے مہینے نیو یارک میں اجلاس ہونا ہے، پرائم منسٹر نے جانا ہے. یہ امید کی جا رہی ہے، ہمیں یہ توقع ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم وہاں جائیں گے اور کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں زیادہ سخت الفاظ میں ٹھیک ہے وہ بات کریں گے. خبریں تو یہی ہیں. یہ چاہ یہ رہے ہیں کہ اس اجلاس سے پہلے کوئی ایسی صورتحال بنے کہ نیو یارک اور واشنگٹن میں یوں محسوس ہو کہ پاکستانی مختلف وجوہات کی بنا پر احتجاجی مظاہرے کرتے پائے جا رہے ہیں. اچھا، اور وہ ادھر جیسے پچھلے دفعہ بھی کیے تھے. اب یہ اطلاع اگر میرے تک ہے تو میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ریاست کے وہ ادارے ٹھیک ہے جن کا کام جو اس ٹائپ کی انٹیلیجنس گیدرنگ کرتے ہوں گے اور اس کا انالیسس کرتے ہوں گے، ان کے پاس پتہ نہیں کیا کیا ہوگا. صحیح ہے، ان کے پاس پھر سے بھی زیادہ ظاہر ہے، کیونکہ ہمیں تو وہ ایان کا بھی ذریعہ نہیں بنتے، ہمارے تو ذریعہ بنے ہی نہیں. کیا کریں، ہماری بدقسمتی ہے یہ. تو میں اپنے طور پر جو ہے وہ جانچ پڑتال کر کے کچھ چیزوں کا پتہ کرتا رہتا ہوں. تو یہ ایک بات ہے، ہمیں راستہ دینا چاہیے، بالکل اس بات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ بہرحال مئی 2013 میں جو انتخابات ہوئے تھے اس میں 25 لاکھ عاقل اور بالغ لوگوں نے اس جماعت کو ووٹ نہیں دیا. ڈیفینیٹلی وہ ووٹوں کے اور سیٹس کے ساتھ عوامی پذیرائی کے حوالے سے یہ جماعت اس ملک کی چوتھی بڑی جماعت. آج ان کے جیل میں بیٹھے میئر جیت گیا، کراچی کا میئر جیل میں بیٹھا. حیدرآباد، میرپور خاص، بہت حیدرآباد میں جو مارجن ہے وہ اتنا زیادہ ہے، کراچی میں تو ہے ہی ہے. ٹھیک ہے نا جی. ایک جہلم سے کال. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. نصرت بھائی میں کلیم بٹ بات کر رہا ہوں جہلم سے. جی بھیا. آپ یقین کریں کہ 10,000 سے جیتے یہ کہ ہم کا جو مسئلہ چل رہا ہے نا، مجھے اتنی یقین کر شدت سے دکھ تکلیف ہو رہی ہے. ہم لوگ کشمیری ہیں، ہم لوگوں نے قربانیاں دی ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا کتنا خاندان تباہ برباد ہوا ہے اس پاکستان کے لیے. آپ یقین کریں ہم لوگ ادھر آئے ہیں پنجاب میں، ہم نے اپنے آپ کو پاکستانی تصور کیا ہے. ہم لوگ ادھر کے رہتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو خود پنجابی کہتے ہیں. ہم نے اپنا رنگ ڈال وہ کشمیر والا نہیں رکھا، ہم بھی مہاجر ہیں. لیکن ان لوگوں نے ادھر کراچی میں دیکھیے بات سنیں میری، میں آئی ایم سوری اگر آپ یہ بات کریں کہ مقابلہ کریں کہ جی کون ہجرت کر کے کہاں آیا اور پھر اس کے بعد وہ مہاجر ہے یا نہیں ہے، میں ہرگز اس بحث میں نہیں پڑوں گا. لیکن
اگر آپ میں التجا کرتا ہوں تاریخ کا اگر مطالعہ کریں، تاریخ کا مطالعہ اور کھلے ذہن کے ساتھ کریں تو پاکستان کا تصور، جداگانہ مملکت کا تصور، یہ اس کی پہلی بنیاد ایک حوالے سے اردو ہندی جھگڑے کے حوالے سے سر سید احمد خان نے رکھی۔ اس کے بعد آج جو بنگلہ دیش ہو گیا ہے وہاں پر مسلم لیگ قائم ہوئی، اور میں ہاتھ باندھ کر یہ بھی التجا کرنا چاہوں گا کہ قیام پاکستان سے چند ہی ماہ قبل تک پنجاب کے وزیر اعلیٰ، جن کو ان دنوں پریمیئر کہا جاتا تھا، یونینسٹ پارٹی کے خضر حیات ٹبانہ ہوتے تھے، اور بہت آخری وقت پہ ہوا تھا بھی تازہ خبر آئی ہے خضر صاحب آئی ہے۔ تو اس لیے کسی ایک کمیونٹی کی حب الوطنی کو خدا کا واسطہ ہے اس کو ہرگز چیلنج کرنے کا یا اس سے مقابلہ کرنے کا میں تو اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ چلیں اسی پہ بریک بھی لے لیتے ہیں، وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہمیں ٹویٹ کیجئے، ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول پاکستان _ اچھا، دوسری جو بات ہے نا، وہ میں نے جیسے آپ کو پروگرام کے بالکل شروع میں کہی تھی، جی کراچی سے کال ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی میں کراچی سے بول رہا ہوں، مستقیم نام ہے۔ جی بھیا۔ نصرت صاحب سے سوال کر رہا ہوں۔ جی بھیا۔ نصرت صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو 1-2 دن سے مسئلے چل رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں رسپانسبلٹی وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور ان کی کابینہ کی کیا ہے اس مسئلے کو سلجھانے کے لیے؟ کیا پارلیمنٹ میں اس پہ بحث ہوگی؟ کیا اس مسئلے میرا خیال ہے جی ہر چیز کو، میرا خیال ہے ہر چیز اور ہر مسئلے کو جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بحث کے ذریعے حل نہیں کیا جا سکتا۔ آج ہونی چاہیے۔ آج وزیر اعظم صاحب نے دیکھیے نا جی، وزیر اعظم ایگزیکٹو بھی ہوتے ہیں نا، آپ نے جو سوال کیا تو یہ تو نہیں ہے نا کہ مجھے جو اپنا کام کرنا ہے میں کہوں جی پہلے گلمینے ذرا ایسا کرو کہ میٹنگ کر لیتے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے، فوجی قیادت نے، سب نے مل بیٹھ کر کچھ اس بات پہ غور و خوض کیا۔ اس کے بعد وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان صاحب کراچی گئے، اور کراچی جانے کے بعد مختلف لوگوں سے ملاقاتوں کے بعد انہوں نے ایک تفصیلی پریس کانفرنس بھی کی، جس سے پورا آپ کے سامنے آ جاتا ہے کہ گورنمنٹ کیا پلان کر رہی ہے۔ اور اپیرنٹلی ابھی تک میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے جو پالیسی ابھی تک اپنائی گئی ہے رینجرز کی طرف سے یا وفاقی وزیر داخلہ کی طرف سے، جس کی بھی ہے، وہ مناسب دکھ رہی ہے۔ یہ چودھری نثار صاحب اتنے ریزنیبل آج کل کیوں ہیں؟ میں واقعی میں آج بھی وہ انہوں نے بلکہ چیف منسٹر سندھ کی تعریف بھی کی آج، ہی سیڈ کہ انہوں نے اچھا ہینڈل کیا۔ چودھری نثار علی خان صاحب بہت ناراض ہیں۔ 1985 سے میری ان کی دوستی تھی۔ آپ نے کیا کیا؟ بس میرے بہت ہی گناہ ہو جاتے ہیں۔ یہ حیدرآباد سے کال، ارے بھائی ہیں نا، کیا مجھے دیکھو، جب میں نے اب ٹریک پہ نہیں آنا، میں نے ابھی چودھری صاحب کا ناغہ کرنا ہے کم از کم 2 ہفتے۔ میں تو اچھی بات کر رہی ہوں، آپ کسے ناراض زبردست صاحب، ویری گڈ۔ میں نے بھی تعریف کی ہے نا وزیر داخلہ کی۔ جی حیدرآباد۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، اویس بول رہا ہوں حیدرآباد سے۔ جی بھیا، اویس صاحب فرمائیے۔ جی میں یہ کہتا ہوں کہ جب مہاجر اکثریت ایم کیو ایم کو ووٹ دیتی ہے تو ڈیموکریسی مہاجروں کے لیے کیوں نہیں ہوتی؟ ان کے اوپر امپلیمنٹ کیوں کیے جاتے ہیں فیصلے؟ میرے پیارے بھائی، اب یہ بھی دیکھیے نا، مصیبت یہی ہے کہ مجھے جہلم سے کال آئے، میاں والی سے کال آئے، وہ اور بات کر رہے ہوتے ہیں۔ یار امپلیمنٹ کیوں نہیں ہوتی جمہوریت؟ اور آپ نے لفظ مہاجر کہا، میرے چندہ آج کراچی میں میئر کون الیکٹ ہوا تو امپلیمنٹ ہوئی نا، جیل سے لائے گئے۔ ورنہ ہوتا یہ ہے کہ جیل سے لایا گیا جی پیرول پہ، آپ نے ووٹ ڈالا، چلے گئے، وہ بیٹھے رہے اطمینان سے، جب ووٹوں کی کاؤنٹنگ ہو گئی وہ جیت گئے، جیتنے کے بعد انہوں نے ایک تفصیلی پریس کانفرنس بھی کی۔ تو یہ امپلیمنٹیشن ہی ہے نا، اور کیا ہے یہ؟ آپ کے حیدرآباد میں میئر جو ہیں وہ ہوئے، اب اس میں
وہ فوری طور پر آپ کو وہی کر رہے ہیں جو آپ نہیں ملتے نا سر. نہیں میرے پیارے، آپ وہی کر رہے ہیں نہ ملیں تو پھر بات کہ کریں نا. پورے آپ کہتے ہیں جیسے مہاجر کمیونٹی اور ایم کیو ایم ایک ہے. جب آپ یہ بات کریں گے تو جو پھر پیر کے دن تقریر ہوئی تھی اس کو بھی اون کرنا پڑے گا. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں، اکثریت کہہ رہا ہوں، اکثریت، پوری تو نہیں قوم اس طرف. یار کس طرف کیا امپلیمنٹیشن ہے نا، اکثریت ہے نا. تو میں نے تو ابھی کہا کہ 25 لاکھ آدمیوں نے ووٹ دیا ہے. میں نے یہ کہا کہ پاکستان کی یہ چوتھی بڑی جماعت ہے عوامی پذیرائی اور ووٹوں کے حوالے سے، اور اس کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑا سیدھا سادہ، بہت آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے، ایک باقاعدہ پریشر بن رہا تھا کہ جی بین کریں جی ایم کیو ایم کو، لیکن ریاست نے کہا نہیں، کہ اگر فاروق ستار یہ راستہ بنا رہے ہیں تو ان کے بندے جو ایم این اے ہیں، ایم پی ایز ہیں، اور اب بلدیاتی الیکشن میں جن کو مینڈیٹ ملا ہے، they should continue their work. اب اور اگر اس کو بھی اگر آپ جمہوریت کی امپلیمنٹیشن نہیں مانتے تو مجھے نہیں سمجھ آتی. مجھے کسی یونیورسٹی میں داخلہ لینا پڑے گا سمجھنے کے لیے کہ ہاؤ ٹو امپلیمنٹ ڈیموکریسی. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ایوولوشن ہوئی ہے جو ایک دم ریئیکٹ کر کے اگر بین لگا دیا جاتا دیٹ وڈ ہیو بین ویری بیڈ، کہ یہ کچھ مطلب کچھ وے فارورڈ، ہاں، کہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو نیسیسریلی اینڈ بیڈلی. مطلب ذرا ایک مطلب یہ تو اچھی بات ہے، دیٹس گڈ. ایک لمحے کو سوچ لیں. میں ہرگز یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ پیر کے دن اچانک ذہنی دباؤ میں آ کے کہہ دیا. ٹھیک ہے، رائٹ. لندن والے صاحب نے یہی بات، ہماری بدقسمتی میں وہی کہہ رہا ہوں، یاداشت دکھا نہیں سکتے. ارے بھائی اس کے بعد ہی دوبارہ یہ بھارت گئے تھے، کوئی ذہنی دباؤ نہیں تھا. جنرل مشرف صاحب پاکستان کے صدر تھے. مرکزی اور صوبائی حکومتوں میں ان کی جماعت کے پاس بہت تکڑی وزارتیں تھیں. بالکل ان کے آلائی تھے. ہندوستان ٹائمز ایک سیمینار کرواتا ہے لیڈرشپ پہ، وہاں پہ انہوں نے تقریر کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کی تقسیم ایک بہت بڑا وہ. نصرت صاحب اس تقریر کے بعد انہوں نے اپنے امریکہ کے لوگوں سے جب تقریر کی تو پھر یہی بات میں نے سنی، وہ بلکہ کسی نے بھیجی تھی. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ڈسکنیکٹڈ ہیں یہاں کی ریالٹی سے. اب ہمیں کرنا کیا چاہیے کہ یار وہ جتنا ڈسکنیکٹ ہے ان کو اور ڈسٹنس پہ رکھو اور باقی لوگوں کو اپنے ساتھ ملاؤ، انہیں آگے بڑھاؤ. مطلب فاروق ستار کی اسٹریٹجی کو آپ کو چاہیے کہ مطلب پروموٹ کریں، سپورٹ کریں. کہ اگر میں ریاست ہوں گا تو میں یہی کروں گا. میں اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں میں کون ہوتا ہوں. نہیں مطلب یو بینگ ریاست، اگر آپ ریاست. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں بھائی جان، میں ریاض ابروز کر رہا ہوں حیدرآباد سے، قاسم آباد سے. جی بھیا قاسم آباد سے. ٹھیک ہے، مجھے وہ کمنٹس تو نہیں کرنا، ایک مشورہ ہے میرا. وہ یہ کہ جیسے جنرل ضیاء الحق یا پرویز مشرف نے اپنی صدارت کے لیے قوم سے رائے مانگی تھی، ریفرینڈم کرائے تھے، ٹھیک ہے، وہ تو ان کا اپنا مسئلہ تھا. ابھی جو ہے یہ پاکستان کی سالمیت کی بات ہے، تو اس پہ میرا مشورہ یہ ہے کہ قوم سے ریفرینڈم کرایا جائے، قوم سے ریفرینڈم کرایا جائے اور اس کی جو بھی رزلٹ آ جائے. نہیں، ریفرینڈم میں سوال کیا رکھا جائے بڑے بھائی کہ بھئی اس پارٹ کا قائد تحریک الطاف بھائی پہ جو ہے نا پابندی لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے. پابندی تو آلریڈی لگی ہوئی ہے. کیوں وجہ بھائی عدالتی وہ اس لیے نہیں ایک وجہ ہے. ابڑو صاحب میں آپ سے دوبارہ عرض کر رہا ہوں کہ پابندی تو پہلے سے موجود ہے یار. نہیں وہ تو اس پہ ہے نا، یعنی ایک جماعت پہ پابندی لگنی چاہیے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں اس سے پہلے کچھ جماعتوں پہ پابندی لگی ہے؟ کافی پہ لگی ہے، قلعہ تنظیمیں بھی بن گئی، پھر روپ نہیں. اچھا آپ کو یہ پتا ہے کہ پاکستان میں سب سے پہلے کون سی جماعت پہ پابندی لگی تھی؟ نہیں یہ پتہ نہیں. اچھا 1960 میں جماعت اسلامی پر پابندی لگی تھی. لگانے والے فیلڈ مارشل محمد ایوب خان صاحب تھے. اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے میرے بھائی نیشنل عوامی پارٹی کو سپریم کورٹ کے ذریعے بین کروایا تھا. جی بالکل. اس کے بعد کیا خان عبد الولی خان، غوث بخش بزنجو، سردار طاء اللہ مینگل وہ سیاست سے ختم ہو گئے؟ جی نہیں. کیا وہ اس بین کے بعد ختم ہو گئے تھے؟ نہیں. آج کل نیشنل عوامی پارٹی کس نام سے کام کر رہی ہے؟ عوامی نیشنل پارٹی. اور جماعت اسلامی تو آپ کو ویسے ہی پتا ہے میرا اور آپ کا اخلاق ٹھیک کرنے کو ہر وقت موجود ہوتے ہیں. اور تو اس لیے میرے بھائی یہ اچھا دوسری بات یہ کہ اصل مقصد جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اصل مقصد یہ کہ ایک سنہری موقع آیا ہے.
सुनहरी मौका आया है लंदन में बैठे हुए साहब को सजा दिलवाने का। ओके साहब आफ्टर द ब्रेक चलें, लो मैं सुनहरी मौका बताने नहीं लगा था। सुनहरी मौका ब्रेक के बाद सुनेंगे कि क्या क्या किया जा सकता है अब ब्रेक के बाद, लेकिन आफ्टर द ब्रेक। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो तो लिख के जरूर भेजें। नुसरत साहब क्या सुनहरी बीवी मौका ये है? सुनहरी मौके की राह भी जो है ना वो उसी रिपोर्टर ने दिखाई है, ओवन बेनेट जोन्स, एमक्यूएम के खासे एक्सपर्ट हैं, जिसने सबसे पहले वो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह बिल्कुल। वाला किस्सा ब्रेक किया रॉ था। वाली लिंक भी आजकल शायद। वो डॉन की वहाँ पे नुमाइंदगी करते ठीक। हैं। तो डॉन के आज फ्रंट पेज पे उन्होंने बताया कि पहली मर्तबा जो है, ये पहली मर्तबा, इससे पहले जब इस तरह की तकारीर के लिए कमेंट मांगे जाते थे हाँ यस, तो स्कॉटलैंड यार्ड जो है वो कहता होता था कि इट वाज अ मैटर फॉर कराची लॉ इन्फोर्समेंट, ठीक है कि कि हमारे कराची में कानून नाफिज करने वाले इदारे संभालें जी, हमारा इससे क्या लेना। यानी कि वहाँ बंद कर दें या जो मर्जी करें, ठीक है। अब उन्होंने ये कहा है कि इस दफ़ा सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ है। अच्छा, और ऐसे मामलात पर उनकी वजारत खारिजा या सफारतकार किसी भी किस्म का कोई तबसरा नहीं करते। ठीक है, वो तो स्कॉटलैंड यार्ड बता देती मेट्रोपॉलिटन लेकिन वाला। इस दफ़ा इस मौसूफ ने याद दिलाया है कि जैसे ही ये कराची के वाक़यात हो रहे थे तो बरतानवी हाई कमीशन जो इस्लामाबाद में है उसने ये ट्वीट किया कि बिल्कुल इट माइट जस्ट सूट एवरीवन इन्वॉल्व्ड, नहीं सॉरी, कि उन्होंने किया कि हम आपके एक साथ मिनट, हैं, शायद। वी स्टैंड विद कराची एट दिस डिफिकल्ट और टाइम, मीडिया के साथ जो हो रहा है हम इस मुश्किल लम्हे में कराची के साथ हैं। मतलब एक हवाले से उन्होंने तशद्दुद की इस कार्रवाई की मजम्मत। बिल्कुल ठीक है, यस। अब सूरत अहवाल ये है कि ओवन बेनेट जोन्स जो हैं ये कह रहे हैं कि भाई वो मनी लॉन्ड्रिंग वाला मामला नहीं होना, वो तो खत्म हो गया। इमरान फारूक के कत्ल में बात इस वजह से नहीं बढ़ गई कि पाकिस्तान नहीं उनकी कि हेल्प कर पाकिस्तान बकौल उसके उनको वो ताउन नहीं मुहैया कर वो रहा कोई दो लोग हैं जो या क्या उन्हें किस्सा चाहिए। है, ठीक। लेकिन उसने कहा कि यह अब एक सूरत अहवाल बन रही है कि जिसमें गालिबन पाकिस्तान और बरतानिया दोनों की हुकूमतें अगर वाकईतन अपना होमवर्क करें तो इन्हें लोगों को लंदन में बैठकर इश्तियाल फैलाना दूसरे मुल्क में, इमलाक को नुकसान पहुंचाना, तो यानी हेट स्पीच वगैरह हेट वगैरह स्पीच भी क्या, वगैरह। उस दफा तो नुकसान हो गया ना प्रॉपर्टी का, बाबा, लोगों का, वो तो एक डेथ भी हुई है। डेथ भी हुई है। तो वो ये कॉन्क्रीट डेवलपमेंट्स जिस तरह रिपोर्टर करता है उसने कॉन्क्रीट डेवलपमेंट्स के साथ ये ब्रिटिश हाई कमीशन का रिस्पांस लगा के स्कॉटलैंड यार्ड के कोर्ट्स डाल के, मतलब ओवन बेनेट जोन्स को भी लग रहा है कि अब केस नहीं, में ये ज्यादा ओवन बेनेट जोन्स ने तो ये रिपोर्टिंग की है ना। मुझे महसूस हुआ है कि चौधरी निसार अली खान जो बार-बार कह उसी रहे हैं रास्ते पर चल कि रहे हैं, हम बात करेंगे, और क्योंकि अगर आप ये इस्टेब्लिश कर सकें कि उस दिन इस तारीख को ये तकरीर हुई और वो सीक्वेंसेस ये वो तो निकले। क्योंकि नजर आ रहा है ना नुसरत साहब, टीवी पे वहीं से लोग उठे, वहीं से आगे गए, यू कैन सी देम, वो आइडेंटिफाई भी हो गए। फॉलो इट अप ना प्रॉपर्ली, वो यही कह रहे। तो उस पे ओवन का ये ख्याल है कि ये केस कि लग रहा है। पहली मर्तबा शायद बरतानिया इस पे आमादा और तैयार नजर आ रहा है। या शायद उन्हें मना करना मुश्किल हो ना, वो ऑपरेट नहीं उनके लिए कि भी आप कैसे, क्योंकि वहां पे भी पाकिस्तान की कम्युनिटी है काफी बहुत सारी, अब तो लिंक भी डायरेक्ट है और ना, इसमें तो कोई ऐसा मसला ही नहीं ना एक बंदे को। अब उसमें थोड़ी सी जल्दी कर लें, क्योंकि अफवाह मैंने ये भी सुनी है कि वो लंदन वाले साहब जो हैं को साउथ अफ्रीका वगैरह मूव होने अच्छा, का वो सोच रहे हैं। उससे पहले अमेरिका जाने का भी उनका उनका ख्याल है। पासपोर्ट वापस आ गया था उनके पास, अभी मुझे याद अब नहीं है। मैं नहीं, वो last आपको ये development बता से- रहा हूँ कि वो कुछ जा इस रहे हैं। तरह के वो यानी कोशिश में या कि कुछ हो रहा है ठीक, वाकया। हो सकता तो है। ये हो सकता है कि अगर उनको भिनक पड़ जाए कि मामला तेज, तो वो अपना उसको तेज तेज करके निकल जाएंगे। फिर हमें साउथ अफ्रीका से बात करनी पड़ेगी उसके बाद कि प्लीज हमें दे दें या क्या करें। बहरहाल वो मेरा अपना, मैं इस वक्त संजीदगी से जो बात कर रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ इतनी है कि बजाय ये ट्विटर पे गुस्सा निकालने के हमें हुकूमत को ये कहना चाहिए कि भाई अब बरतानिया में मुकीम एक सहाफ़ी जो BBC से मुताल्लिक है, एक सीजन सहाफ़ी है, उसने ये एक कहा है कि हाँ इसकी गुंजाइश नहीं कर रही है तो आप इसको फॉलो करें। अस्सलाम वालेकुम जी। फेयर इनफ।
हेलो जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। जी सर, इसराफिल बात कर रहा हूँ चिन्नौर से। जी भैया। सर मैं छोटा सा क्वेश्चन करना चाहता हूँ जी कि सर जो ये इंसाफ हुसैन है, क्या ये हर मर्तबा पाकिस्तान को मुर्दाबाद या हमारी पाक आर्मी को ऐसा बोल के एक सिंपल सा जवाब दे देता है कि सॉरी? सर अगर कोई गरीब बंदा बोले तो उसको पाकिस्तान की, इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की यार ये अब आप नहीं है, गरीब और अमीर की जो ये भी एक ये यदि मैं आप बुरा ना मानिएगा, जान की अमान पाऊँ, फिर लोग कहते हैं कि मैं कॉलर्स के साथ फजूल बात कर देता हूँ। ये फिल्मी डायलॉग हो गया यार, गरीब और अमीर। ये कानून गरीब को कुछ नहीं कहता, नहीं गरीब के पीछे पड़ जाता, अमीर को कुछ नहीं कहता। यूसुफ रज़ा गिलानी को माल्टे की रेट नहीं लगाते थे, वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। अदालत ने एक चिट्ठी ना लिखने पे कहा चल कर, और मेरा ख्याल है कि शायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी कोई गरीब तो नहीं था, उनका पान का खोखा नहीं था, काफ़ी बड़े यानी जागीरदार ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं। पर यही तो नुसरत साहब हम बात कर रहे थे कि क्या किया जाए अब। ये दिस इज, अरे भाई तो है ना, वो रास्ते पे नहीं जाना, लेकिन वो एक फिल्मी डायलॉग गरीब और अमीर, बिल्कुल मतलब क्योंकि वो तो फिलहाल यहाँ है ही नहीं, उनको कैसे हम उनके खिलाफ कोई कानूनी एक्शन लिया जा सकता हो गया जी। अब मैं चलें नुसरत साहब, आज का वक्त भी ख़त्म हुआ, कल फिर मिलेंगे। अब देखते हैं अगर इस मुल्क में कोई और चीज़ होती है तो कल कराची पे शायद हम कम बात करें। बहरहाल कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।